کراچی میں حالات کنٹرول سے باہر، رستہ چلتے افراد لٹنے لگے، حکومتی مشینری بھی بے بس، عقبی علاقوں سے وارداتیے، کراچی کاروائی ڈالنے پہنچ گئے اور لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم کر دیا، خواتین میں شدید خوف و ہراس، حال ہی میں خاتون گاڑی سے اتر کر اپنے گھر میں داخل ہی ہونے لگی تھی، جہاں دو موٹر سائیکل سواروں نے اسے گھیر لیا اور پرس و قیمتی زیورات اتارنے کا کہا، پریشانی میں ڈاکو پرس چھوڑ کر زیورات اتروا کے رفو چکر ہو گئے، خاتون سے دریافت کرنے پر معلوم ہوا وہ بہت خوش تھی کہ جان بچ گئی، حکومتی مشینری بہت خوش ہے کہ چور کھا رہے ہیں اور تھوڑا بہت انہیں بھی کھلا رہے ہیں۔